فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے صدر ضیاء علمدار نے دیگر صنعتکاروں کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ برآمدی شعبہ میں بحالی کے لیے حکومتی اقدامات کے مثبت نتائج کے بعد ڈومیسٹک سیکٹر کی پیداواری لاگت کو کم اور پاور لوم سیکٹر کی بحالی کے لیے 23 جنوری کے منی بجٹ میں پولیسٹر کے ساتھ ساتھ کاٹن یارن پر آئی ڈیوٹی کو ختم کیا جائے۔ امیڈیٹلی پولیسٹر کے اوپر ڈیوٹیز جو ہیں وہ ودرا کر دی جائیں۔ انہوں نے کہا کہ بہتر حکومتی پالیسیوں سے 5 ماہ میں برآمدات میں 2% اضافہ ہوا ہے اور وعدوں کے مطابق بجلی اور گیس کی قیمتوں میں بھی کمی کی گئی ہے۔ اسی طرز پر پولیسٹر اور کاٹن یارن پر ڈیوٹیوں کے خاتمے سے اسمگلنگ کا بھی خاتمہ ہوگا۔ اور وہی پولیسٹر کا کپڑا جو وہ چائنا سے منگواتا ہے اس کا ایک حصہ ابھی بھی پاکستان میں بھی بن رہا ہے۔ ملک میں سمگلنگ جو ہے یہ ہو رہی ہے، آپ کی لوکل مینوفیکچرنگ انڈسٹری تباہ ہو رہی ہے۔ اس چیز کے اوپر دیکھا جائے، کسٹم انٹیلیجنس کے محکمے کو فارغ کیا جائے، مارکیٹ جہاں پہ کپڑا بک رہا ہے وہاں پہ چھاپے مارے جائیں۔ ڈیوٹی کے خاتمے پر سستے خام مال کی دستیابی سے انڈسٹری کو بھی فروغ ملے گا اور ملک کی برآمدات میں بھی اضافہ ہوگا۔